ایسا ہے آیا مولا کے لگتا ہے نہاں آؤ ایسا ہے آیا مولا کے لگتا ہے نہاں آؤ بڑھتا ہے یقین جتنا بھی ہوتا ہے کماؤ ایسا ہے آیا مولا کے لگتا ہے نہاں آؤ بڑھتا ہے یقین جتنا بھی ہوتا ہے کماؤ لگاتے ہیں تیرے نام کا نعرہ ان کے نال کہتی تھے ہم جو ہی لگاتے ہیں تیرے نام کا نعرہ جلتے ہیں جو دل اور تو اٹھتا ہے دھواں اور کل ایک نصیری نے کہا کیسے ہے ممکن کل ایک نصیری نے کہا کیسے ہے ممکن گھر اور کسی کا ہو مکی اور مکان کیسے ہے ممکن گھر اور کسی کا ہو مکی اور مکان اور کردار وفا دیکھیے لگتا ہی نہیں ہے ایجاد وفا دیکھیے لگتا ہی نہیں ہے عباس کی ماں اور ہے حسنین تفاوت سے ہے ظاہر عقیدے والے بنانا الفاظ و معانی کے تفاوت سے ہے ظاہر ملا کی ادا اور ولایت کی ادا عرش سے منگوائے تو وہ عرش پہ بھیجے سل میں مصر پتہ الگ سے کہہ دی گال تھی یہ عرش سے منگوائے تو وہ عرش پہ بھیجے مریم کا جہاں اور ہے فضا کا جہاں مریم کا جہاں اور حفظہ کا جہاں کیا کہتے ہیں